شیخ شاہ صاحب بجنوری میں مارے تھے لائق نصیب اور لائق مبارک باد ہیں اللہ سلامت رکھے آئیے اس خوبصورت ترنم کے بعد پھر ایک بیت النفس کا شاعر اسی قبیلے اور اسی مزاج کا آپ کے حوالے کرنا چاہتا ہوں نبی نہیں ہے مگر کائنات نسواں میں نبی نہیں ہے مگر کائنات نسواں میں پیغمبری کی ضرورت ہے فاطمہ زہرا پیغمبری کی ضرورت ہے فاطمہ زہرا زوال آئے گا سادات پر بھلا کیسے خدا کا شکر سلامت ہے فاطمہ زہرا زوال آئے گا سادات پر بھلا کیسے خدا کا شکر سلامت ہے فاطمہ زہرا ان اشعار کے خالق جناب کلیم بجنوری سے میں درخواست کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے آپ کو نوازیں حضرت ہماری کہیں سمٹ چکی ہے چند معتبر شعراء کرام عزت مآب جناب ڈاکٹر گلشن بجنوری جناب مہندر سنگھ عشق محترم حضرت رضا سرسوی جناب استاد محترم حضرت ڈاکٹر شعور اعظمی پروفیسر عزیز ادر صاحب بناسی یہ شعراء کرام رہ گئے ہیں جناب خورشید اصری بجنوری انہیں آپ کو سماعت کرنا ہے میں گزارش کر رہا ہوں جناب قدیم بجنوری سے بہت نگاہ ہم سب کو بار بار آواز بڑھ کر سلوات ہم دیا ہوں آسان ہے یا مشکل ہے اس کا اس بات سے سامعین کا کچھ لینا دینا لیکن اگر یہ ظاہر ہو جائے کہ مصرع جب تک مشکل ہے تو آپ کی ذرا سی ذمہ داریاں ادبی نقطۂ نظر سے بڑھ سکتی اچھا رہی شاعری کی بات جہاں ایسی شخصیت ہے جہاں محترم مصطفیٰ شعرا جناب شعور صاحب تو مجھ جیسے طالب علم کی جسارت ہوگی کہ اپنے آپ کو شاعری سے کہیں چھو کر بھی لکھوں یا تصور کروں لیکن بہرحال ایسے شفیق حضرات کی شفقت ہمت بہرحال یہاں سے آغاز کرتا ہوں ایک سوال کا سہارا دے دیں ہم پیش کرتا ہوں مطلب صرف مدروحہ کا پیش کرتا ہوں کہ درگاہ عالیہ ہے دربار فاطمہ ہے مصرع کے درگاہ عالیہ ہے دربار فاطمہ ہے رحمت کے دائرے میں زبار فاطمہ ہے رحمت کے دائرے میں دیکھیں ذرا سا یہ احساس دلا دے کہ شعر آپ تک پہنچ رہا ہے بہرحال ہو جائے داد کا کوئی مطالبہ نہیں ہے شعر پیش کرتا ہوں کہ درگاہ عالیہ ہے دربار فاطمہ ہے رحمت کے دائرے میں زبارِ فاطمہ ہے اب شعر پیش کرتا ہوں کہ معراج میں نبی سے آگے ہے نور زہرا معراج میں نبی سے آگے ہے نور زہرا کتنا بلند آخر معیارِ فاطمہ ہے شیر پیش کرتا ہوں کہ
آواز جا رہی ہے، بہرحال ایک پیغام ہے، ابھی شعر پیش کرتا ہوں۔ دیکھیے یہ عباس بھائی ہیں، سمر صاحب کے فرزند ہیں، بہت اچھے شاعر بھی تھے، آج اس دنیا میں نہیں ہے۔ بہرحال ان کی مغفرت کے لیے ایک بابا بلند سلوات پڑھ دیتی ہوں۔ ماشاء اللہ پیش کرتا ہوں۔